الحمد لله والصلاة والسلام رسول الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ ان کا رب انہیں اپنی طرف سے رحمت اور رضامندی اور ایسے باغوں کی خوشخبری دیتا ہے جن میں ان کے لیے ہمیشہ رہنے والی نعمتیں ہوں گی، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے ابد تک، بے شک اللہ کے ہاں بہت بڑا اجر ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر تمہارے باپ اور بھائی ایمان پر کفر کو پسند کرے تو تم ہرگز انہیں دوست نہ بناؤ، اور تم میں سے جو ان کو دوست بنائیں گے تو وہی لوگ ظالم ہیں۔ اے نبی، کہہ دیں اگر تمہارے باپ اور بیٹے اور بھائی اور بیویاں اور تمہارا کنبہ قبیلہ اور جو مال تم نے کمائے اور وہ تجارت جس کے مندہ پڑنے سے تم ڈرتے ہو اور مکانات جنہیں تم پسند کرتے ہو، یہ سب تمہیں اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد سے زیادہ عزیز ہیں، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا حکم لے آئے، اور اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ یقیناً اللہ نے بہت سے موقع پر تمہاری مدد کی ہے، اور حنین کے دن بھی جبکہ تمہاری کثرت نے تمہیں خوش فہمی میں ڈال دیا تھا تو وہ تمہارے کچھ بھی کام نہ آئی، اور زمین فراغی کے باوجود تم پر تنگ ہو گئی، پھر تم پیٹھ پھیر کر پلٹے۔ پھر اللہ نے اپنے رسول پر اور مومنوں پر اپنی طرف سے تسکین نازل کی، اور اس نے ایسے لشکر اتارے جنہیں تم نے نہیں دیکھا، اور جن لوگوں نے کفر کیا انہیں عذاب دیا، اور کافروں کی یہی سزا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ جس پر چاہے گا مہربانی فرمائے گا، اور اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے ایمان والو، بلا شبہ مشرک تو ہیں ہی پلید، لہٰذا وہ اپنے اس برس کے بعد مسجد حرام کے قریب نہ آنے پائیں، اور اگر تمہیں تنگ دستی کا خوف ہے تو اگر اللہ چاہے گا تو تمہیں اپنے فضل سے غنی کر دے گا، بے شک اللہ سب کچھ جاننے والا خوب حکمت والا ہے۔ ان لوگوں سے لڑو جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان نہیں لاتے اور اس چیز کو حرام نہیں ٹھہراتے جسے اللہ نے اور اس کے رسول نے حرام ٹھہرایا ہے، اور دین حق کو قبول نہیں کرتے۔ وہ جو اہل کتاب میں سے ہیں، ان سے لڑو یہاں تک کہ وہ ذلیل ہو کر اپنے ہاتھ سے جزیہ دیں۔ اور یہودیوں نے کہا عزیز اللہ کا بیٹا ہے، اور عیسائیوں نے کہا عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، یہ ان کے منہوں کی بات ہے، یہ اس سے پہلے کہ کافروں کی بات کی ریس کرتے ہیں، اللہ انہیں ہلاک کرے، یہ کہاں پھرے جاتے ہیں۔ آیت نمبر 24، اس میں جہاد سے گریز پر سخت وعید بیان فرمائی گئی ہے۔ جہاد فی سبیل اللہ، الائے کلمہ اللہ کے لیے جنگ کو اسلام میں انتہائی اہمیت دی گئی ہے، اور اسے اسلام کی ایک عظیم چوٹی کہا گیا ہے۔ جہاد سے اسلام کا قیام عمل میں آتا ہے۔ کلمۃ اللہ، اللہ کا کلمہ، دین اسلام، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، کو غلبہ حاصل ہوتا ہے، اور اس سے دین اسلام کی اشاعت ہوتی ہے۔ جہاد ترک کرنے سے اسلام پامال ہو کر رہ جاتا ہے، اور مسلمان انتہائی پستی ذلت میں جا گرتے اور شرف عزت سے محروم ہو جاتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ ان کی زمینیں غصب کر لی جاتی ہیں، اور ان کی حکومت و اقتدار مدوم ہو جاتا ہے۔ اسلام میں جہاد ایک نہایت اہم فریضہ ہے، اور جو اس فریضے سے فرار کی کوشش کرتا ہے، دل کی گہرائیوں سے اس کو ادا کرنے کی آرزو نہیں کرتا، تو وہ نفاق کی خصلتوں میں سے ایک خصلت کے ساتھ مرتا ہے، یعنی نفاق کی حالت میں اسے موت آتی ہے۔ صحیح مسلم، حدیث نمبر 1910۔ آیت نمبر 28، نمبر 1، ان مشرکین کی نجاست روحانی بھی ہے اور جسمانی بھی۔ روحانی نجاست یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی وحدنیت اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتے، اور جسمانی نجاست یہ ہے کہ وہ ذاتی حفظان صحت، طہارت و صفائی کا کوئی اہتمام نہیں کرتے، یعنی پیشاب، عجابت اور جنسی رتوبات کے اخراجات کے لحاظ سے جنبی اور ناپاک ہوتے ہیں۔ نمبر 2، جزیہ ایک ایسا ٹیکس ہے جو ایسے غیر مسلموں، یہود و نصارہ وغیرہ سے وصول کیا جاتا ہے جو مسلمان حکومت کی حفاظت و امان میں زندگی بسر کرتے ہیں۔ نمبر 3،
حالانکہ اللہ کی کوئی اولاد نہیں، وہ ان چیزوں سے پاک ہے۔ آیت نمبر 30۔ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ آیت تلاوت فرماتے ہوئے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ یقیناً ان کی عبادت نہیں کرتے تھے، لیکن ان کے علماء جس چیز کو حلال قرار دیتے تھے یہ ان کو حلال سمجھتے، اور جس چیز کو حرام کہہ دیتے تو اسے حرام سمجھتے تھے۔ جامع ترمذی التفسیر حدیث نمبر 3095۔ گویا علماء و احبار کی اندھی پیروی ان کی عبادت کے مترادف ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔